أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وصلي عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيد الكونين يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيد الدارين يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك وأزواجك وبناتك أجمعين إلى يوم الدين أما بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد نبی مکرم حبیب محتشم فخر دو عالم احمد مجتبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ وبارک وسلم کے حضور بڑی ہی عاجزی، عقیدت، محبت، لجاجت اور نیازمندی کے ساتھ درود و سلام کا ہدیہ پیش کرنے کے بعد ہمارا جو موضوع زیر بحث تھا وہ یہ تھا کہ ہم بیت اللہ شریف کا تاریخی پس منظر بیان کر رہے تھے۔ خوش نصیبوں کے قافلے اس مقدس وادی میں داخل ہو چکے ہیں، کچھ خوش نصیب جانے کی تیاریوں میں ہیں، عنقریب خدا انہیں بھی اپنے گھر کی زیارت کی سعادت عطا فرما دے گا۔ دعا ہے کہ جو جا رہے ہیں، جو جائیں گے، خدا سب کا وہاں پر جانا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ اس ضمن میں ہم یہاں تک پہنچے تھے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوتا ہے کہ آپ تشریف لے جائیے اور اثر نو میرے گھر کی تعمیر فرمائیے۔ کتنا خوش نصیب وہ انسان ہوگا نا جس کو خود خدا کہہ رہا ہے کہ آؤ اور میرے گھر کی تعمیر فرماؤ، کتنا خوش نصیب ہوگا۔ اور مزے کی اور عجب بات یہ ہے، تعمیر ابراہیم کریں گے اور انتظام خود خدا فرمائے۔ اللہ اکبر، یہاں بھی تو انتظام جس کا گھر ہو وہی کرتا ہے نا۔ بندہ بندے کو بلاتا ہے، بھائی آ کر تعمیر کرو، اس کو سیمنٹ مہیا کرے، اس کو اینٹیں مہیا کرے، اس کو ریت مہیا کرے، اور بھی جو جو چیزیں اس میں ضروری ہیں خود مہیا کرتا ہے، تو گھر والا ہی مہیا کرے گا نا۔ تو بندے کا گھر ہو تو بندہ مہیا کرے، تو رب کا گھر ہو تو رب مہیا کرتا ہے۔ اللہ اکبر، فرمایا آؤ اور میرے گھر کی تعمیر فرماؤ۔ اور گھر کی تعمیر ایسی ہوتی ہے، فرمایا ہم مستری احباب جو ہیں وہ اس بات کو جانتے ہوں گے،
گو باندھتے ہیں اوپر چڑھنے کے لیے, جتنا اوپر جانا ہو پھر اور لے آؤ جی, اور اب اور اوپر. رب نے کہا ابراہیم میرے گھر کی تعمیر گو باندھنے کی ضرورت نہیں ہے. مالک پھر کیسے اوپر کیسے ہوں گے؟ اللہ اکبر. فرمایا یہ پتھر تیری منشا کے مطابق چلے گا, یہ پتھر تیری منشا کے مطابق چلے گا. جب تو اوپر جانا چاہے گا یہ تجھے اوپر لے جائے گا, جب تو نیچے آنا چاہے گا یہ تجھے نیچے لے آئے گا. میں کہتا ہوں کیسے خوش نصیب وہ پتھر بھی ہیں نا جن کو معلوم ہے کہ رب کے بندوں کی بات مان لیا کرتے ہیں, جو رب کے بندوں کی منشا کے مطابق عمل کرتے ہیں. اور کیسی بات ہے, قرآن میں بھی رب کہتا ہے فرمایا فیہ آیاتٌ بینٰاتٌ, اس میں کھلی نشانیاں, اور کھلی نشانیاں کہہ کر آگے ایک نشانی کا ذکر کر دیا, فرمایا مقام ابراہیم. اس میں رب کی کھلی نشانیاں, مالک کون سی کھلی نشانی ہے؟ فرمایا تو نے دیکھا نہیں اس میں مقام ابراہیم پڑا ہے. مقام ابراہیم کا اگر تھوڑی سی تعریف کروں تو وہ پتھر ہے کہ جس پتھر پر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے نقش پاک کنندہ ہو گئے. اس نے ایسا اس کو اپنے اندر ضم کیا کہ اب اس پر وہ نشان رہ گیا آپ کے قدمین شریفین کا. میں کہتا ہوں کہ کیا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی ساری زندگی میں کیا اسی ایک پتھر پر کھڑے ہوئے تھے؟ سینکڑوں پتھر ہوں گے, وہ تو زمینیں ہی پتھریلی تھیں, پہاڑوں والی پتھروں والی زمین, مگر فقط اسی پر نشان قدم ابراہیم کیوں موجود ہے؟ اس کی تفسیر ویسے تو بہت سارے علماء محققین نے کی ہے. حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی فرماتے ہیں کیوں نہ ہو اس پر نشان کنندہ, اس لیے کہ وہاں کھڑے ہو کر محبوب محمد مصطفیٰ جو مانگا تھا رب سے, تو اس لیے فرمایا باقی پتھروں پر تو چلتے تھے, اس پر کھڑے ہو کر جب نام محمد آیا تو وہ پتھر ایسا پگھلا کہ اس نے آپ کے قدموں کو چومنا شروع کر دیا تھا کہ ابراہیم تیری زبان پر اس نبی کا نام آ گیا ہے کہ جس کے لیے ساری کائنات خدا نے تخلیق فرما رکھی ہے. تو فرمایا فیہ آیاتٌ بینٰاتٌ مقام ابراہیم. یاد رکھیے پھر جب یہ گھر تعمیر ہو گیا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم فرمایا, فرمایا اب اونچے ٹیلے پر چڑھو اور لوگوں کو حج کی دعوت دو. تھوڑی سی توجہ رکھیے, آج ہم 10, 20, 15, 50 لوگ, 100 لوگ ہو جائیں تو بغیر سپیکر کے ان تک آواز نہیں پہنچتی, وہاں تو کوئی بندہ بشری نہیں ہے ان کے سوا. اور رب کہہ رہا ہے چڑھو ٹیلے پر اور کیا کرو, حج کی دعوت دے دو. ہم نے بابا چھوٹا سا ختم بھی دلانا ہو نا کسی کے احصال ثواب کا تو بھی اشتہارات اور اعلانات کروائے جاتے ہیں, اور وہاں اشتہار لگایا جاتا ہے جہاں کوئی پڑھنے والا موجود ہو. ایسا ہی ہے نا, کوئی کھیتوں میں جا کر اشتہار لگاتا ہے؟ بولیے. کوئی ویران جگہوں پر جا کر اشتہار لگاتا ہے؟ کوئی ویران جگہ جہاں پر کوئی بندہ بشر ہی نہ ہو وہاں پر جا کر کوئی اعلان کرواتا ہے؟ بولیے, نہیں کرواتا. سادہ فہم بات ہے کہ جہاں کوئی ہوگا وہیں اعلان ہوگا, جہاں کوئی ہوگا وہیں اشتہار ہوگا. تو رب اس خالی وادی میں اپنے ابراہیم کو کہہ رہا فرمایا اس ٹیلے پر چڑھو, وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ, فرمایا اس ٹیلے پر چڑھ کر لوگوں کو حج کی دعوت دو. لیکن خدا جانتا تھا کہ یہ سماعتیں بھی تو ساری میری ہیں, آوازیں بھی تو ساری میری ہیں, ہواؤں کے دوش بھی تو سارے میرے ہیں, سب کچھ تو میری قدرت میں ہے, مالک یہاں تو کوئی ہے ہی نہیں, آواز کسے دوں گا؟ فرمایا ابراہیم آواز دینا تیرا کام ہے, سب تک پہنچا دینا میرا کام ہے. تو ابراہیم حضرت جب
ابراہیم علیہ السلام جب جبل ابو قبیس پر کھڑے ہو کر آواز دی نا, تو تفاسیر بیان کرتی ہے کہ آپ کی وہ آواز جو مکے میں رہتے تھے انہوں نے بھی سن لی, جو مدینہ شریف میں رہتے تھے انہوں نے بھی سن لی, جو شام عراق حتیٰ کے کائنات کے کونے کونے میں جہاں کہیں بھی رب کا ماننے والا موجود تھا, ہر کسی نے اس آواز کو سنا, اور زندوں نے نہیں فقط بلکہ اپنی ماؤں کے رحموں میں موجود بچوں نے بھی اس ابراہیم کی آواز کو سن لیا, حتیٰ کہ یہ تو دنیا میں رہنے والے تھے. فرمایا جو ابھی عالم ارواح میں روحیں موجود تھیں انہوں نے بھی سن لیا, اور سب نے سن کر کہہ دیا لبیک اللہم لبیک. تو فرمایا تب جو ابراہیم نے آواز دی تھی اور جس جس نے لبیک کہہ دیا تھا, فرمایا تب تک قیامت آ ہی نہیں سکتی جب تک ان روحوں کو خدا حج کی سعادت نصیب نہیں کرے. وہ جس جس نے لبیک کہا تھا, خدا جانے ہماری روح اس میں لبیک کہنے والوں میں تھی یا نہ تھی, خدا جانے. فرمایا جس جس نے تب لبیک کہہ دیا تھا, جو زندہ تھے وہ بھی لبیک بول اٹھے, جو ماؤں کی رحموں میں موجود تھے وہ بھی لبیک بول اٹھے, اور جو عالم اربا میں روحیں موجود تھیں, ابراہیم کی آواز رب نے وہاں تک پہنچا دی. پتہ چلا نبی جہاں بھی ہو, نبی جہاں بھی ہو, جس کو چاہے اپنی سنا سکتا ہے, جس کی چاہے خود سن سکتا ہے. ہر ایک نے لبیک کہہ دیا. اور آؤ بتاتا چلوں, ہم تاریخ کے جھروکوں میں جاتے نہیں ہیں, وہ جو آواز دی تھی, جس آواز پر لبیک ہوا تھا, وہ 9 ذی الحج کو آواز دی گئی, وہ جس پر لبیک کہا گیا. اب چونکہ تاریخ کا جب ہم ذکر کر رہے ہیں, توجہ حاضر ہے, محبت سے کہیے سبحان اللہ, اللہ اکبر. جب ہم تاریخ کا ذکر کر رہے ہیں تو یاد رکھیے, یہ جس تاریخ کا میں ذکر کر رہا ہوں, یہ تقریباً آج سے 4500 سال پہلے کی بات ہے, اور تب بھی حج بیت اللہ ہوا, حج کیا گیا, کیونکہ قرآن کہہ رہا ہے نا بعض دن پھر ناس ملا, اور میں لوگوں کو حج کی دعوت دو, اور حج کی دعوت جب دی گئی تو یقیناً پھر حج ہوا. لیکن جب حج کی دعوت دے دی گئی تو ساتھ ہی فرما دیا مگر ابراہیم طہر بیتیا للطائفین والقائمین والرکع السجود. فرمایا اب کیا کرو, دعوت تو دے دی ہے مالک, اب کیا کرنا ہے؟ فرمایا اب میرے گھر کو صاف کرنا شروع کرو, اس کی صفائی کرو, میرے گھر کو صاف. کن کے لیے؟ ان کے لیے. 5 چیزیں بیان کر دی. فرمایا پہلی بات صاف کرو. مالک کن کے لیے؟ فرمایا وہ جو جہاں جو یہاں آ کر طواف کریں گے, دیوانہ وار جو چکر لگائیں گے نا کفن باندھ کر, اللہ ننگی زمین ہوگی, ننگا سر ہوگا, جسم پر کوئی زرق برق لباس نہیں ہوگا, سفید کفن ہوگا, سارے ایک جیسے نظر آئیں گے, ایک بن کر میری بارگاہ میں کھڑے ہوں گے. فرمایا وہ پھر کیا کریں گے؟ دیوانہ وار میرے گھر کے چکر لگائیں گے, دیوانہ وار. فرمایا ان کے لیے میرے گھر کو صاف تو کرو, وہ جو دیوانے بن کر میری بارگاہ میں آئیں گے ان کے لیے میرے گھر کو صاف تو کرو نا. مالک ان کے لیے بھی کر لیا, اور کن کے لیے؟ فرمایا والقائم, اور جو یہاں پر آ کر قیام کریں گے, عاکفین کا لفظ ہے. فرمایا جو یہاں آ کر قیام کریں گے, جو یہاں آ کر رکوع کریں گے, جو یہاں آ کر سجود کریں گے, سجدے کریں گے, ان کے لیے میرے گھر کو صاف کر دو. ابراہیم صفائی کرنے لگ. پتہ چلا آج بھی اگر کوئی رب کے گھر کو, اس گھر میں آنے والے رکوع کرنے والوں کے لیے, قیام کرنے والوں کے لیے, سجود کرنے والوں کے لیے صاف کرتا ہے, تو وہ سنت ابراہیمی پر عمل کر رہا ہوتا ہے. اب یاد رکھیے, جب یہ تعمیر ہو چکی تو بنی اسماعیل اور بنی اسرائیل, جس میں حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام, حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام. اب بنی اسرائیل میں
بھی آگے لوگ آتے رہے لیکن حکم ازدی ایسا تھا ان کے لیے کعبہ بیت المقدس کو بنا دیا گیا. یہ حکم خداوندی تھا, خدا کی منشا ہی ایسی تھی. مگر جو بنی اسماعیل تھی وہ اسی گھر کے ارد گرد طواف کرتی رہی, اسی گھر میں آتے رہے. خدا نے ایک ان کا قلبی لگاؤ کعبۃ اللہ کے ساتھ ایسا بنا دی. جو دو تین چیزیں میں مختصر سے وقت میں بتانا چاہتا ہوں کہ اس کے بعد حج تو ہوتا ہی رہا مگر لوگوں نے مختلف زمانوں میں مختلف اوقات میں اس میں اپنی مرضی کے مطابق تبدیلیاں شروع کر دیں. مثلا ایسا ہوا, دو تین کا میں ذکر کر دیتا ہوں, کہ جب کچھ لوگوں نے یہ خیال بنا دیا کہ جب بندہ احرام, جو مکہ شریف میں رہنے والے لوگ تھے عرب لوگ جو مکہ کی حدود میں رہتے تھے, کہ جب بندے نے احرام باندھ لیا تو اب جو گھر کا جو خاص دروازہ ہے جس سے وہ داخل ہوتے جاتے آتے تھے تو اب بندہ اس میں سے خارج نہیں ہو سکتا. اب کیا کرتے تھے, پھر وہ کسی خارجی دیوار کو پھلانگ کر جاتے تھے یا اس میں سے کوئی سوراخ بنا دیا جاتا, اس لیے کہ وہ اس بات کو گناہ اور حرام سمجھتے تھے کہ اب جو دروازہ داخل و خارج کرنے کا ہے اس میں سے اب ہم نہیں جا سکتے اس لیے کہ ہم نے احرام باندھ دیا. مگر آ کر اس علیہ السلام, کیسی بات ہے, یہ ساری باتیں قرآن سے بیان کر رہا ہوں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا دور اقدس آتا ہے, رب تعالی خود اس کا جواب ارشاد فرماتا ہے اور رب کہتا ہے یہ کوئی نیکی نہیں ہے کہ تم دیواریں پھلانگ پھلانگ کر جاتے رہو. میرے مرضی کا لباس پہن لیا ہے تو جس دروازے سے چاہو میرے بن کر آؤ, میں آنا قبول فرما لیتا ہوں. میرے بن کر آؤ, اب دروازوں کی قید تو نہیں ہے, پرب تیرے دروازے بنائے ہوئے. اس بات کو رد کر دیا. پھر کچھ لوگوں نے یہ اس میں تحریف کر دی کہ جب تم حج کے لیے جاؤ تو ذات سفر ساتھ لے کر نہ جاؤ کہ یہ گناہ ہے یہ حرام ہے. تو جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا دور اقدس آتا ہے, خدا قرآن میں پھر ارشاد فرفائن خیر ذات تک, فرمایا ایسا نہ کرو کہ جب تم سفر شروع کر لو تو زیادہ سفر نہ ساتھ, اور زیادہ سفر رکھو. ہاں جو میری بارگاہ میں حاضر ہونے کا زیادہ سفر ہے اس میں افضل تمہارا تقویٰ ہے جو تم ساتھ لے کر آتے ہو, جو سب سے بہتر ذات ہے زیادہ سفر, وہ کیا ہے؟ تقویٰ. وہ جو دلوں کی کپ کپاہٹ تم اپنے ساتھ لے کر آؤ گے, وہ جو خوف خدا تم اپنے دل میں لے کر آؤ گے, فرمایا وہ زیادہ ضروری ہے میری بارگاہ میں پہنچنے کے. اور بہت ساری تعریف کر دی. ایک رسم تھی, رسم نسی. کیا تھی؟ کیا تھی؟ رسم نسی. اس کو بھی حج میں شامل کر لیا. وہ یہ تھی, اب یاد رکھیے, اس سے قبل میں ایک اور بات بتاتا چلوں کہ تب یہ تھا کہ جب قبیلے بنے, بڑے لوگ چھوٹے لوگ, یہ دور جاہلیت میں کافی فرق رکھا جاتا, آج بھی ہے. دوبارہ سے جو جہالت پر چلنے والے لوگ ہیں وہ اسی طور طریقوں کو ساتھ لے کر چلتے. تو یہ نو ذی الحج کو جو میدان عرفات میں پہنچتے بنا سے اور پھر واپس اسی دن مزدلفہ آنا ہوتا اور پھر صبح منا میں قربانی کی جاتی, تو وہ کیا کرتے کہ غریب جو بندہ ہے وہ اس کا حج میدان عرفات میں جا کر ہوگا اور جو امیر آدمی ہے وہ سیدھا مزدلفہ چلا جائے تو اس کا حج ہو جائے گا. یعنی اس کو میدان عرفات میں بھی جانے کی ضرورت نہیں ہے. میدان عرفات میں غریب جائے گا, امیر جس کے پاس پیسہ ہے وہ مزدلفہ بھی چلا جائے تو کوئی حرج نہیں ہے. مگر رب تعالیٰ نے جو اس کا بھی جواب ارشاد فرمایا, فرمایا یہ تو ساری میری نشانیاں ہیں. حج کا ہر ہر رکن, ہر ہر ادا, یہ تو میری نشانیاں ہیں. ان میں سے کوئی سی بھی چھوڑ دو گے تو تم نے حج ادا نہیں کیا ہے. تو ایک رسم نسی, رسم نسی یہ تھی کہ جب یہ حج ہو جاتا نا تو اسی دن یا اس کے اگلے دن منا میں وہ ایک میلہ لگایا کرتے تھے.
جس میں رنگا رنگ تقریبات ہوتی اور وہ اپنا تجارتی سامان لاتے بیچتے. کیونکہ پہلے تو یہ بھی تعریف کر دی گئی کہ جو حج کرنے کے لیے آئے گا وہ تجارت نہیں کر سکتا, مگر رب تعالیٰ کو موجود یہ تو پتہ ہے کہ کچھ غریب بندے بھی آئیں گے, تو فرمایا لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من رب, فرمایا یہ تم پر قید نہیں ہے کہ تم اگر حج کے لیے آ گئے ہو تو اب تم تجارت نہیں کر سکتے. کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنا تجارتی سامان ساتھ لائیں گے, معلوم نہیں وہ ایک بار آئے ہیں دوبارہ آ سکیں گے یا نہیں آ سکیں گے. تو فرمایا اپنا تجارتی سامان لاؤ, وہ بیچتے جاؤ اور اپنا سفر طے کرتے جاؤ. اگر ایسے کر کے بھی تم میری بارگاہ میں پہنچو گے تو میں تمہارا آنا قبول فرما لیتا. رسم نسی کی گئی وہ کیا تھی, بہت ساری تحاریف کی گئیں اپنی مرضی کے مطابق, میں نے ان میں سے چند ایک کا ذکر کر دیا. وہ یہ تھی کہ انہوں نے حج بھی اپنی مرضی کے دن پہ رکھ لی, انہوں نے 3 مہینے مقرر کر لیے, ذیقعد کا, ذی الحج کا اور محرم کا, یہ حج کے لیے اور رجب کا عمرے کے لیے انہوں نے یہ مقرر کر لیے. اس لیے وہ پھر موسم دیکھتے, موسم اگر تھوڑا ٹھیک ہوتا ذیقعد کا تو وہ ذیقعد میں حج کر لیتے, ذی الحج کا ٹھیک ہوتا تو وہ ذی الحج میں کر لیتے, محرم کا ٹھیک ہوتا تو وہ محرم میں کر لیتے. یعنی وہ جو قید تھی تاریخ کی انہوں نے وہ ختم کر دی, وہ اپنی مرضی کے مطابق تاریخ رکھتے اور اعلان کر دیتے کہ اب جو حج ہے وہ ذیقعد کی فلاں تاریخ ہو, اب جو حج ہے وہ محرم کی فلاں تاریخ. یعنی انہوں نے وہ قید جو ذی الحج کی وہ ختم کر دی. مگر پھر وہ آیا جس نے آ کر سب ٹھیک کرنا تھا, وہ آیا جو اصل پر تھا, وہ آیا جو اصل تھا. جیسے جب بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے, سارے کا سارا بگاڑ ہو جائے پھر خدا کسی ایسے ناسے کو بیچتا ہے, کسی ایسے صالح کو بیچتا ہے, کسی ایسے ہدایت دینے والے کو بیچتا ہے, ایسے رہنما کو بیچتا ہے جو ہر ایک کی اس غلطی کو نشاندہی کرتا ہے اور ایک ایک کر کے ٹھیک کر دیتا ہے. فرمایا محبوب تم تو سب کچھ جانتے ہو کہ اصل کیا ہے, حقیقت کیا ہے, اور محبوب جانتا ہی کیوں نہ ہو, سب کچھ تو محبوب کے مشورے سے ہو رہا ہے. وہ کیا ایک نعت کا شعر ہے کہ وہ کرم چاہیں جہاں چاہیں وہیں کرتے ہیں, وہ کرم جہاں چاہیں وہیں کرتے ہیں, ارے فیصلے گنبد خضرا کے مکیں کرتے ہیں. یہ تو ان کی مہربانی ہے. تو ہر ایک اب محبوب خدا تشریف لے آئے صلی اللہ محبوب خدا تشریف لے آئے. 8 ہجری تک ان قدیم روایات کے مطابق حج ہوتا رہا, پھر فتح مکہ کے بعد 2 سال جب حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو آپ نے امام بنا کر سردار بنا کر بھیجا تو روانہ ہوئے تو سورہ توبہ کے پہلے 5 رکوع سارا نصاب حج بیان کر دیا رہا. پھر حضرت علی شیر خدا کو بھیجا لکھ کر سارا بسا, اور میں علی جاؤ وہاں لوگ جمع ہوں گے ان میں تم خطاب فرما. اللہ اکبر, مجمع حج ہو, حاجیوں کا مجمع اور خطیب علی شیر خدا ہو جائے, اللہ اکبر, مزہ ہی کچھ اور نہیں ہو جائے گا. آقا علیہ الصلوۃ والسلام بھی جب حج کے لیے تشریف لے جاتے ہیں اور حضور نے پھر سے دوبارہ اس کو اپنی اصل تاریخ پر لے آئے, وہ جو تاریخ 9 ذی الحج کی تاریخ تھی, آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دوبارہ اس کو اپنی اصل پر لا کر, وہ جس پر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے شروع فرمایا اسی تاریخ پر دوبارہ محمد مصطفیٰ نے کر چلایا. اب یہاں صرف مختصر سی اس خطبے کی 2 باتیں کر کے
بات کو سمیٹ رہا ہوں، چونکہ جو اب انشاءاللہ اگلی نشست میں حج کے مناسک اور اراکان پر گفتگو ہوگی بفضل تعالی، اگر اللہ تبارک و تعالی نے توفیق دی، یہ سانسیں چلتی رہیں، تو پھر انشاءاللہ العزیز اگلے جمعۃ المبارک میں ہم اس بات پر گفتگو کریں گے کہ حج کے مناسک کیا ہیں، ارکان کیا ہیں. دو باتیں صرف جو اللہ کے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، خطبہ دے رہے ہیں حج کا، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرمایا، فرمایا لوگوں سنو، حرم المؤمن علی المؤمن مالہ ودمہ وعزہ. میں لوگوں سن لو، ایک مؤمن پر دوسرا مؤمن حرام کر دیا گیا ہے، ایک مؤمن پر دوسرا مؤمن حرام کر دیا گیا. اور آگے اس کی وضاحت فرما دی، فرمایا کیا حرام کر دیا؟ فرمایا کوئی ایک مؤمن کسی دوسرے مؤمن کا مال نہ کھائے. مالہ ودمہ وعزہ، فرمایا اب کوئی ایک مؤمن کسی دوسرے مؤمن کا خون نہ بہائے، یہ حرام کر دیا گیا. کوئی ایک مؤمن کسی دوسرے مؤمن کا مال نہ کھائے، یہ حرام کر دیا گیا. کوئی ایک مؤمن کسی دوسرے مؤمن کی عزت نہ اٹھا لے، یہ حرام کر دیا گیا. خطبہ حج میں یہ جو بات ارشاد فرما رہے ہیں، اس کا تعلق یقیناً اس حج کی عبادت کے ساتھ ہے، اس لیے کہ اس تقریب میں جو خطاب ہو رہا ہے، بتایا یہ جا رہا ہے ہر سال حج پر آنے والے، اگر تو کسی کا مال کھا کر آ رہا ہے تو یہ نہ سمجھ کہ تو حج کر رہا ہے، بلکہ تیرا آنا خدا کی بارگاہ میں قبول نہیں ہے. اگر تو کسی مومن کا مال کھاتا ہے، اگر تو کسی مومن کا خون بہاتا ہے، اور اگر تو خون بھی نہیں بہاتا، مال بھی نہیں کھاتا، مگر دوسروں کی عزتوں کو اچھالتا ہے اور اپنے چہرے پر داڑھی رکھ کے یہ سمجھتا ہے، ہر سال حج بیت اللہ کرنے کے لیے آ جا کر یہ سمجھتا ہے کہ تو حاجی بن گیا ہے، فرمایا تیرے ایسے حج کی خدا کو کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر تو چاہتا ہے کہ تیرا حج ایسا ہو جائے کہ خدا کو وہ قبول ہو جائے، تو فرمایا المحرم المؤمن علی المؤمن مالہ ودمہ وعزہ، فرمایا پھر یاد رکھ کہ ایک مؤمن کا مال خدا نے دوسرے مؤمن پر حرام کر دیا ہے، ایک مؤمن کا خون خدا نے دوسرے مؤمن پر حرام کر دیا ہے، اور ایک مؤمن کی عزت اچھالنا خدا نے دوسرے مؤمن کی عزت اچھالنے پر حرام کر دیا ہے. لہذا جو کوئی کسی کا مال کھائے اور پھر بھلے ہر سال حج پہ جائے، خدا کو ایسے حج کی ضرورت. بندہ کسی دوسرے مومن کا خون بہائے اور بھرے ہر سال ایک ایک حج اور کئی کئی عمرے کرتا چلا جائے، خدا کو ایسی حاضری کی ضرورت نہیں ہے. اور اگر کوئی کسی کی عزتوں کو اچھالے، خود میں تکبر پیدا کر کے، غرور پیدا کر کے، اپنے آپ کو بڑا سمجھ کے، دوسرے کسی ماڑے کی، کسی شریف کی، ضروری نہیں ہے کہ کوئی ماڑا ہی ہو، بعض نکات لوگ کسی کی شرافت کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہو، تنگ کرتے ہیں، بار بار بات بات پر تنگ کرتے ہیں، تو نہ جب تم کسی کی عزت کو اچھالتے ہو، پھر بھلے ہر سال حج کر لے گا کرنے کے لیے آ جاؤ، خدا کو تمہارے ایسے حج کی ضرورت نہیں. کیوں ایسا فرمایا، ایسا کیوں فرمایا؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام طواف کعبہ فرما رہے ہیں، اور طواف کرتے کرتے ابن ماجہ شریف کی حدیث پر رک گئے اور کعبۃ اللہ کی طرف چہرہ انور اٹھایا اور اشارہ کر کے کہنے لگے، فرمایا اے کعبۃ اللہ تیری بڑی عظمت ہے، تو بڑا عظیم ہے، جو ہوا تجھ سے مس کر جائے وہ ہوا بھی بڑی عظیم ہے، جو فضا تجھے چھو کر گزر جائے وہ فضا بھی بڑی عظیم ہے، مگر فرمایا حرمت المؤمن لعظم حرمت منک، فرمایا سن لو کہ تیری بڑی عظمت ہے مگر کسی مؤمن کی حرمت تیری حرمت سے بھی زیادہ ہے. اللہ یا رسول اللہ، لوگ ہمیں باتیں کرتے کرتے یہ کہہ جاتے ہیں، دیکھیں جی انہوں نے کعبہ، انہوں نے مدینہ شریف کو تو شاید
مکہ شریف سے بھی افضل کر دیا ہے. یہ لوگ کہتے ہیں کہ کعبہ بنتا ہے اس طرف ہی ریاض, رخ جدھر کو وہ موڑ لیتے ہیں. یہ تو کہتے ہیں حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو. ارے کعبہ تو دیکھ چکے, اب کعبے کا کعبہ دیکھو. یہ کیا کرتے ہیں, مدینے کو کعبہ بنا دیتے ہیں. یہ تو مدینے کو کعبے کا بھی کم, ارے ہم کب بنا رہے ہیں؟ محبوب خدا کہہ رہے ہیں وہ تو بڑی ہستی ہے. فرمایا کوئی ان کا ماننے والا ہو جائے, ان کی شریعت پر عمل کرنے والا ہو جائے, ان کی بتائی ہوئی سنت پر عمل کرنے والا ہو جائے, ان کے بتائے ہوئے طور طریقے پر زندگی گزارنے والا بن جائے, تو فرمایا وہ ایسا بندہ ہے مومن ہے کہ خدا اس کی حرمت کو کعبے کی حرمت سے بھی بلند کر دیتا ہے. خدا کہتا ہے, محبوب خدا فرماتے, فرمایا بندہ مومن کی حرمت. تبھی تو اقبال بھی بول اٹھتے ہیں نا, فرشتوں سے افضل ہے انسان بننا, فرشتوں سے افضل ہے انسان بننا, مگر اس میں پڑتی ہے محنت زیادہ. اس کے لیے عظیم بننے کے لیے کردار عظیم کرنا پڑتا ہے, گفتار عظیم کرنی پڑتی, صبر عظیم رکھنا پڑتا ہے, استقامت عظیم کرنی پڑتی ہے. پھر کیا ہوتا ہے, پھر دیکھنا پڑتا, ہر لحظہ ہر گھڑی دیکھنا پڑتا ہے انداز نگاہ یار کو. پھر یار کہے اللہ اکبر اللہ اکبر. مجھے وہ ایک جملہ میرے ذہن میں گھوم رہا ہے, کسی ولی خدا سے کسی نے پوچھا تھا کہ جنت کی دان سائے کی تھے وہ, تو پوچھا میں کہ جنت کی تھے, فرمایا جنت کی دان, تو آپ نے ایک ہی جملہ فرمایا, فرمایا جتھاں یار ملے, جتھے یار ملے وہی تو جنت ہے. اب کوئی کعبے کا متلاشی بن کر جائے تو ابراہیم بن آدم بن کر بھی جائے تو کعبہ نظر نہ آئے, اور پھر کوئی رابعہ بصری بھی تو بن کر جاتی ہے. وہ تو آپ نے سن رکھا ہے نا, حضرت ابراہیم بن آدم ہر قدم پر سجدے کرتے ہوئے جب بیت اللہ شریف کی اس مقدس زمین میں پہنچتے ہیں تو دیکھتے ہیں کعبہ ہی موجود نہیں ہے. میرے تمہارے لیے کعبہ ہوتا ہے, جو بصیرت والے ہوتے ہیں انہوں نے دیکھا کعبہ. مالک تیرا کعبہ کہاں ہے, میں ہر قدم پر سجدے کرتا ہوا تیری بارگاہ میں آ رہا ہوں, تو تیرا کعبہ ہی موجود نہیں ہے اللہ اکبر. تو جواب آتا ہے ابراہیم تو ہر قدم پر سجدے کرتا ہوا آ رہا ہے, میری ایک بندی ہر قدم پر نفل پڑھتے ہوئے میری بارگاہ میں پہنچنے والی ہے, کعبہ اس کا استقبال کرنے کے لیے گیا. کئی ہو کر بھی آ جائیں تو رب کہتا ہے تیرا آنا قبول ہی نہیں ہے. آئے آئے, اور کوئی ابھی پہنچنے والے ہوں تو رب کعبے کو بھیج دیتا ہے, جاؤ نا میری بندی آ رہی ہے اس کا استقبال تو کرو. تو حضرت ابراہیم بن آدم بولے تو مالک مجھے اس شخصیت کی زیارت نصیب کر, میں بھی ان کی سنگت صحبت لینا چاہتا کہ جس کے لیے کعبہ چل کر استقبال کے لیے چلا جائے. تو ارشاد فرمایا, فرمایا فلاں جگہ پر کھڑا ہو کہ ابھی کچھ ہی لمحوں میں وہ میری بندی سرزمین میں داخل ہونے والی ہے جس کے استقبال کے لیے کعبہ گیا ہے. جب دیکھا تو وہ بندی جب اس سرزمین میں داخل ہوتی ہے تو چہرے پر کوئی خوشی نہیں ہے, اوپر سر اٹھایا تو جھکا دیا. حضرت ابراہیم بن آدم کہنے لگے مالک یہ کیسی, یہ تیری بندی ہے جس کے لیے کعبہ استقبال کے لیے گیا ہے؟ تو رب تعالیٰ کا حکم ہوا, فرمان ہوا, فرمایا ابراہیم کعبہ استقبال کے لیے گیا, یہ تو ابھی بھی راضی نہیں ہے. مالک ابھی بھی راضی نہیں ہے, کیا کہتی ہے؟ تو وہ کہتی ہے مالک میں ہر قدم پر نفل, میں یہ کعبہ تیرا گھر دیکھنے نہیں آئی تھی, میں تو کعبے والا دیکھنے آئی تھی, چاہتی یہ ہوں یہ کعبہ تیرا گھر ہٹ جائے کعبے والا نظر آ جائے. جو متلاشی یہ کعبہ ہوتے ہیں, رب نے کہا نا میں مومن کو اس کے گمان کے مطابق ملتا ہوں, وہ جس طرح کا مجھ سے گمان رکھتا ہے میں اس طرح کا اس کے ساتھ معاملہ کرتا ہوں. جو یہ سمجھتا ہے کہ میں قادر مطلق ہوں, جو یہ سمجھتا ہے کہ ہر شے میری قدرت کے نیچے ہے, جو یہ سمجھتا ہے کہ میرے ہر فیصلوں پر بھی قادر خدا کی ذات ہے, جو یہ سمجھتا ہے کہ میں کچھ بھی کر لوں مگر فیصلہ اس مالک ذل جلال والی کرام کا ہوگا, تو فرمایا پھر میں کیا کرتا ہوں, جو اپنی مرضی کے مطابق کرنا چاہے میں اس کو اس کے حال پر چھوڑ دیتا ہوں, اور جو میری مرضی کے مطابق کرنا چاہے میں اس کی مرضی کے مطابق کرتا ہوں. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. اور کیا عجیب بات ہے نا, میں اس لیے اس بات پر ختم کر رہا ہوں کیونکہ اگلی بات ہم اس سے شروع کرنے والے ہیں.
آپ سوچ لیجئے سارے حج کو آپ تصور کریں، اس میں سے جو ارکان ہم کریں گے حج کے وہ فیض آتے ہی شاید عبادت نہ ہو. مثلا یہ گھومنا چکر لگانا یہ کوئی عبادت ہے؟ بولیے، بظاہر کوئی عبادت ہے؟ اچھا یہ بھی چھوڑ دیجیے، میدان عرفات میں فرمایا جمع ہو جاؤ ننگے آسمان تک، یہ کوئی عبادت ہے؟ یہاں آئے تو کہتا ہے سر ڈھانپ کر نماز پڑا کرو، سطر ڈھانپا کرو، جسم ڈھانپا کرو، ایسا لباس پہنو. وہاں کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے کوئی زرق برق پہننے کی ضرورت نہیں، سر بھی ننگا کر دو، پاؤں بھی ننگے ہیں سر بھی ننگے ہیں، فرمایا سفید چادریں باندھ لو اور میری بارگاہ میں آ جاؤ. مالک کیوں؟ اس لیے کہ جو میرا بندہ آیا تھا وہ ایسے ہی آیا. اب مجھے آپ بتائیے کیا ستونوں کو کنکریاں مارو. اب ستونوں کو کنکریاں مارنا بھی بظاہر کوئی عبادت لگتا ہے؟ بولیے، بظاہر تو کوئی یہ عبادت لگتا نہیں ہے، مگر جب یار کی ادا شامل ہوئی نا تو کہا اب کوئی ایسا بھی کرے تو مجھے پیارا لگتا. کبھی کہتا ہے ستونوں کو کنکریاں مار دو، کیوں؟ میرے یار نے کیا ہے، میرے پیاروں نے کیا ہے. اور کبھی کبھی تو کہتا ہے دونوں پہاڑوں کے درمیان بھاگنا شروع کر دو، چلنا شروع کر دو. اللہ اکبر، کیوں؟ میرے پیاروں نے ایسا کیا. ویسے کہتا ہے خبردار کوئی اکڑ کر نہ چلے، اور جب طواف کی باری آتی ہے اللہ کاش آپ کا ذوق میرے ذوق سے ملے اور آپ پہنچیں کہ کیا عجیب عجیب. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اس کی منشا ہے کیوں نہ کوئی اکڑ کر نہ چلے، مگر جب طواف کی باری آتی ہے تو کہتے ذرا اکڑ کر چلو، سینہ تان کر چلو، بتاؤ کہ تم اپنے مالک اللہ اکبر سب سے بڑے اللہ اکبر کی بارگاہ میں ہو، وہ جو سب سے بڑا ہے جس سے بڑا اور کوئی نہیں ہے، اور بتاؤ کہ تم کس رب کے ماننے والے ہو اور تم کتنے خوش نصیب ہو جو اس کی بارگاہ میں آ گئے ہو. لہذا اپنے خوش نصیبی پر ناز کرتے ہوئے ذرا اکڑ کر چلا کرو. تو پتہ چلا کہ یہ سارے کا سارا حج فقط ادائے یار کا نام ہے، بس ادائے یار کا. ادائے دید سراپا نیاز تھی تیری، کسی کو دیکھتے رہنا نماز تھی تیری. اللہ، چونکہ یہ ہم باتیں پچھلے جمعۃ المبارک میں کرنے والے تھے، مگر آپ احباب یقیناً میری غیر حاضری کی وجہ جان چکے ہوں گے کہ میرا اثاثہ حیات، میری جو زندگی کی کمائی، اپنی ڈھیروں محبتوں، شفقتوں، عنایتوں، نوازشوں کی یادیں دے کر، وہ جن کے دامن میں میرے سارے دکھ سارے غم سمیٹ دیے جاتے تھے، وہ جن کی ایک مسکراہٹ میرے غموں کا مداوع ہوا کرتی تھی، وہ جن کی ایک زیارت میرے دل کا تسکین بخشتی تھی، خدا کی مرضی ہوئی کہ وہ پچھلے جمعۃ المبارک میں داغ مفارقت دے گئی اور میری والدہ ماجدہ مجھ سے جدا ہو گئی. خدا کریم کی یہ مرضی ہے، ہم اس کی مرضی پہ راضی ہیں. ہماری اوقات ہی نہیں ہے کسی شکوے کسی گلے کی، اور الحمدللہ مجھے ناز ہے ایسی ماں کا بیٹا ہونے پر، کیونکہ ان کو جاتے ہوئے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. میری خوش قسمتی کہ میں ان لمحوں میں ان کی خدمت میں موجود تھا جو اپنے خالق حقیقی سے ملنے جا رہی تھی، کہ ان کی ساری رات بلا مبالغہ میں ان کے قریب تھا، پاس تھا، موجود تھا، اور جاگ رہے تھے ہم. میرے علاوہ بھی کچھ احباب اس بات کے گواہ ہیں، تو تحدیث نعمت کے طور پر عرض کر ہم مانگتے ہیں مالک ہمیں کلمہ نصیب کر دے، مرتے ہوئے ہمیں کلمہ نصیب. اور میری والدہ کی وہ ساری رات کلمہ طیبہ کا ذکر کرتے ہوئے، اس میں مبالغہ نہیں ہے، اس لیے نہیں کہ وہ میری ماں ہیں، اس میں مبالغہ نہیں ہے. مسجد میں بیٹھ کر، ممبر رسول پر بیٹھ کر بات کر رہا،
اور باواز بلند پڑھتی تھیں، یعنی اتنا باواز بلند کہ آپ اندر والے حجرے میں تشریف فرما کر پڑھتی تھیں اور باہر صحن میں بیٹھے تمام احباب آپ کا پڑھا ہوا کلمہ شریف سن رہے تھے. اور جب وقت آخر اور اسی رات آپ نے تازہ وضو فرما کر نیا لباس پہنا، نیا لباس، اور فرمانے لگی کسی نے آنا ہوئے یا کتے جانا ہوئے تو تیار ہو کے جائیے، نیا لباس پہنا، وضو فرمایا. اور جب میں نے طبیعت ان کی تھوڑی ناساز محسوس کی تو عرض کی کہ حضور اگر آپ اجازت فرمائیں تو ہسپتال چلتے ہیں. تو جانے والے کے تو چہرے پر اداسی ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے، مگر آج بھی وہ مسکراہٹ ان کی میرا سینہ چیرتی ہے جب میں اس کو تصور کرتا ہوں. میں نے پوچھا کہ حضور چلتے ہیں اسپتال میں، ہائے ہائے، تو آپ مسکرا پڑے، ہنس کے فرمانے لگی پتر جی یہ تو آخری سامان ہے. اسی طرح فرمایا پتر جی یہ تو آخری سامان. پھر میں نے عرض کی کہ حضور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا بے نیاز ہے، کرم فرمائے گا. تو چند لمحوں کے بعد جب آپ کو لے کے جانے لگے پھر آپ نے ارشاد فرمایا، فرمایا زحمت نہ کرو یہ آخری سانسیں چل رہی، اور پھر با آواز بلند درود پاک پڑھنا شروع کر. میں اگر یوں کہوں اپنے وجدان کے مطابق تو شاید غلط نہ ہوگا کہ یوں محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے درود والی ہستی کو دیکھ کر درود پہ وقت پہنچ رہا ہے. کیونکہ جس طرح والہانہ، آپ نے آنکھیں بند فرمائی، آنکھیں بند تھیں، والہانہ آپ نے درود پاک پڑھنا شروع کر، اور ہمیں ان کی جدائی اور ان کا ان کی روح قفس سے انصری سے پرواز کر گئی ہے، اس کا اندازہ ہی اس بات سے ہوا کہ آپ نے درود پاک پڑھنا بند کر دیا. پڑھتے پڑھتے آپ کی آواز مدھم ہوئی اور اچانک خاموش ہو گئی، اور ہمیں کوئی جھرجری نہیں، کوئی جسم کانپتا نہیں ہے، کوئی جسم ہلا نہیں، میرے سامنے آپ کا چہرہ اقدس موجود تھا. شاید یہ جتنی دور میرا ہاتھ ہے اتنی دور آپ کا چہرہ تھا، میرے چہرے سے دور تھا، اور میں آپ کے چہرے کو تک رہا دیکھ رہا، اور آپ درود پاک بآواز بلند پڑھ رہی ہیں، اور جب آپ کی آواز مدم ہوئی اچانک بس وہ پھر خاموش ہو گئی. کوئی جھرجری نہیں ہے، کوئی محسوس ہی نہیں ہوا کہ روح نکلی ہے. تو مجھے یقین ہوا کہ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام میرے سامنے جو ہوا، مان یقین تو پہلے ہی ہے نا، جو معاملہ میرے سامنے ہوا جو مجھے اور پختہ کر گیا، اللہ اکبر، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں جب حضرت عزرائیل علیہ الصلوۃ والسلام حاضر ہوئے تو حضور نے ارشاد فرمایا عزرائیل جان کیسے نکال دو، فرمایا حضور کانٹے دار جھاڑی ہو اور اس پر مخمل کا کپڑا ڈال کر اگر کھینچا جائے تو جس طرح اس کے چیتھڑے الگ ہو جاتے ہیں، لیراں ہو جاتی ہیں جس طرح اس کپڑے دی، فرمایا اس طرح میں بندے کے ہر ہر عضو سے جان نکالتا ہوں اور یوں اس کے چیتھڑے ہو جاتے ہیں. تو جب یہ بات کر کے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے رخ انور کی طرف دیکھا تو چشمان مقدس سے آنسو جاتے ہیں. حضور نے ارشاد فرمایا جو میرے امتی ہوں گے ان کی بھی اسی طرح نکالتے ہو، تو بشارت تھی حضور، نہیں آپ کے لیے بشارت ہے. کیا بشارت؟ فرمایا حضور جو آپ کا بن کر مرے گا اس کی روح ایسے نکالتا ہوں جیسے مکھن سے بال نکال دیا جاتا ہے. اور دیکھ کر معلوم ہوا واقعہ تن ایسے ہوئی جیسے مکھن سے بال نکل گیا. خدا کریم کی ذات، چونکہ حیا جن جن احباب کے گھر والوں نے، یہاں پر کچھ احباب موجود جنہوں نے آپ کی زیارت کی، آپ کے گھر والوں نے ان کی صحبت سنگت اختیار کی ہے کہ الحمدللہ حیا وفا اور کردار کی پاکیزگی، یہ آپ کا ترہ امتیاز تھا. اور قبلہ والد گرامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے آپ کے بارے میں ارشاد فرمایا، حضور نے تو ویسے بھی ارشاد فرمایا نا کہ جس بیوی سے اس کا خامد راضی ہو گیا اس کا رب اس سے راضی ہو گیا. تو حضور سید منیر ملت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے قبلہ والدہ مردہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بارے میں ارشاد فرمایا، فرمایا یہ چلتی پھرتی جنتی روح ہے، ایسا کردار تھا آپ کا، ایسی حلیم طبیعت تھی. میری خوش قسمتی کہ میں آپ کی اولاد ہوں، آپ کا بیٹا ہوں، آپ کی تربیت پائی میں نے.
خدا کرے کہ ہمارا ہر عمل آپ کی روح کی تسکین کا باعث بن جائے. اللہ کریم کی ذات آپ کے درجات کو مزید بلندیاں عطا کرے. آپ بھی ان کے لیے دعا فرمائیے, کیونکہ نیکوں کے ساتھ جب دعا کر کے احسان کیا جاتا ہے تو رب کہتا ہے حل جزاء الاحسان الا الاحسان, کیا احسان کا بدلہ سوائے احسان کے کوئی اور ہو سکتا ہے؟ فرمایا تم یہاں ان کی درجات کی بلندی کی دعا کر کے ان پر احسان کرو, کل قیامت کو جب تمہیں ضرورت پڑے گی تو وہ تمہاری مدد کر کے تم پر احسان کریں گے. اللہ کریم کی ذات ہمیں بھی اپنی قبر و حشر کی تیاری کی توفیق عطا کرے. میں یہی کہوں گا کہ دونوں عالم میں تجھے مقصود گر آرام ہے تو دامن ان کا تھام لو جن کا محمد نام ہے. وما علینا الا البلاغ المبین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.